अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उबैदुल्लाह जुल्करनैन फ्रॉम द प्लेटफॉर्म ऑफ प्रॉपर्टी कलेक्शन बहरिया टाउन कराची। इस वक्त मैं मौजूद हूँ बहरिया टाउन लाहौर में एबीएस बिल्डर्स एंड डेवलपर्स के ऑफिस में और मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर हम्बल इकराम साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर कैसे हैं वरहमतुल्लाह। आप? अल्लाह का शुक्र, आप बताएं ठीक हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सर, थैंक यू सो मच, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। बहुत वेलकम जी, आप हमारे शुक्रिया भाई आपका हैं, सर, हमारा फ़र्ज़ है कि हम अपने भाइयों के साथ इंशाल्लाह हमेशा अवेलेबल हो। बहुत शुक्रिया सर। तो व्यूअर्स, आज हम इनसे इनके कुछ करंट प्रोजेक्ट्स के हवाले से बातें करेंगे। अच्छा सर, मेरा पहला क्वेश्चन ये था आपसे कि एबीएस बिल्डर्स एंड डेवलपर्स पाकिस्तान की पहली शरीयत के मुताबिक काम करने वाली कंपनी है। इस बारे में हमें तो पता है, लेकिन हमारे व्यूअर्स को ज़रा एक्सप्लेन कीजिएगा कि किस तरह ये शरीयत के मुताबिक काम करने वाली पहली कंपनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, तमाम तर व्यूअर्स को मेरा बहुत बहुत सलाम। और अल्हम्दुलिल्लाह हम पाकिस्तान की नहीं, हम दुनिया की सबसे पहली शरिया के मुताबिक कारोबार करने वाली रियल एस्टेट कंपनी है। माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कंपनी के अंदर जितने भी असूल चलते हैं वो शरीयत के मुताबिक कारोबार के असूल हैं। माशाल्लाह। 100% हम लोग रिफंड पॉलिसी ऑफर करते हैं अपने तमाम तर प्रोजेक्ट्स के ऊपर। कोई माशाल्लाह। भी बंदा हमसे कोई भी प्रोडक्ट ले, अगर उसको 2 महीने बाद, 2 मिनट बाद, 2 साल बाद या 2 हफ्ते बाद नहीं समझ आती, वो आके हमें 100% रिफंड पॉलिसी के ऊपर अपना क्लेम कर सकता है ठीक और है। हम इंशाल्लाह उसको फ़ौरन रिफंड प्रोसीड कर देते हैं। दूसरी बात ये है कि हम लोग कैश और इंस्टॉलमेंट की प्राइस के अंदर फ़र्क नहीं करते। हम लोग अगर एक चीज़ करोड़ रुपए की बेच रहे हैं कैश के ऊपर, तो इंस्टॉलमेंट के ऊपर भी वो 1 करोड़ रुपए की है। ठीक वो है। इंस्टॉलमेंट की वजह से 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख रुपया बढ़ता नहीं है। तीसरी चीज़ ये है कि हम तमाम तर अपनी प्रोडक्ट्स के ऊपर जो पेमेंट प्लान्स ऑफर करते हैं, उस पे लेट पेमेंट के ऊपर हम फाइन या सरचार्ज नहीं चार्ज करते, जो कि अगेन पाकिस्तान की रियल एस्टेट के अंदर एक बड़ी कॉमन चीज़ है। हम इसको भी सूद समझते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों का एक कॉन्सेप्ट बड़ा क्लियर है कि सूद अल्लाह और अल्लाह के नबी के साथ ऐलान जंग है और हमारी क्या औकात कि हम अल्लाह और अल्लाह के नबी के साथ ऐलान जंग करें। जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम सूद का मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर कैंपेन भी करते हैं इस चीज़ के खिलाफ। अपने डेवलपर भाइयों को भी इस चीज़ के ऊपर समझाते हैं कि इस चीज़ से बचना चाहिए। और जी। अल्हम्दुलिल्लाह अपने इदारे के अंदर तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने इस चीज़ को इंश्योर किया हुआ है कि 0% कहीं पे भी कोई इंटरेस्ट बेस्ड इन्वॉल्वमेंट हो। इसके बाद 100% ऑन टाइम डिलीवरी भी शरीयत का तकाजा है और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग इस चीज़ को इंश्योर करते हैं कि अगर हम आपसे कोई कमिटमेंट कर रहे हैं कि इतनी देर में ऐसी प्रोडक्ट देंगे, तो उसकी स्पेक्स भी इंशाल्लाह उसी तरह की होंगी जो हम बता रहे हैं और इंशाल्लाह उसका डिलीवरी टाइम भी वही होगा जो हम लोग आपको बता रहे हैं। इसी ठीक के है। साथ साथ 100% हम अपना मटेरियल लैब टेस्ट करवाते हैं। हमारा प्रोजेक्ट्स के अंदर इस्तेमाल होने वाला सरिया, सीमेंट, कंक्रीट, आपका इलेक्ट्रिकल वायर्स, पीवीसी पाइप्स और दीगर जितना भी मटेरियल है वो सारा लैब टेस्ट होके हमारा प्रोजेक्ट्स के अंदर यूज़ होता है। इसके ठीक बाद है। जो आखिरी पॉइंट है जो बड़ी अहमियत का मामला है वो ये है कि मैं, मेरे वालिद साहब, मेरा बड़ा भाई, मेरा छोटा भाई, हमारे कंपनी के तमाम तो डायरेक्टर्स, हमारे सेल्स पार्टनर्स, हम लोग दिन में कम से कम 10 से 15 घंटे अपनी साइट्स के ऊपर मौजूद होते हैं और इस चीज़ को इंश्योर करते हैं कि जो वादे हम लोगों ने आपसे किए हैं उधर खड़े होकर हम साइट के ऊपर इंश्योर करते हैं कि वो वादे वफा हों। सर बहुत ज़बरदस्त आपने माशाल्लाह एक्सप्लेन किया। तो सर मेरा दूसरा क्वेश्चन ये है कि आपने अपने बैकग्राउंड का स्टार्टअप कैसे लिया? स्टार्टअप आपने कैसे लिया ये जिस पार्लियामेंट टावर में हम लोग मौजूद हैं? 2 साल में आपने इसको डिलीवर कर दिया था और इस वक्त ये बहरिया टाउन लाहौर की सबसे हाई राइज़ बिल्डिंग है। इसके बारे में ज़रा हमें ब्रीफ कीजिए। जी, स्टार्टिंग तो इस तरह ही हुई थी कि मैं, मेरे बड़े भाई, हम दोनों मेडिकल स्टूडेंट्स थे। ठीक तो है। हमारा बहरिया टाउन में घर बन रहा था। हमारे वालिदैन बाहर होते थे सऊदी अरब में। तो घर बनते बनते हमारा बहरिया टाउन आते थे देखने घर। तो यही इसी तरह थोड़ी सी कोई मुलाकातें हुई कुछ रियल एस्टेट के अंदर काम करने वाले भाइयों के साथ। तो उधर हम लोगों ने भी एक वालदा की शॉप थी उसको जी। सेल आउट किया और सेल आउट करके हम लोगों ने इन्वेस्ट किया कोई 20-25 लाख रुपए। तो वो हमारा सारा नुकसान हो गया, डूब गए पैसे। तो हम बड़ा परेशान हुए कि यार रियल एस्टेट में हर बंदे को प्रॉफिट होता है, ये हमने इन्वेस्ट किया तो लॉस हो गया। बस हम उस लॉस को कवर करने निकले थे और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हाथ पकड़े, बाजू पकड़े, अल्लाह ताला ने बड़ा करम किया, रहम किया। तो वालिद साहब को जब हम लोगों ने बताया, मैंने और बड़े भाई ने, कि हम लोगों ने बाकायदा इस काम का आगाज़ कर लिया, तो उन्होंने हमें बस एक नसीहत की। उन्होंने कहा पुत्र, जो कमिटमेंट करो उसको ओन करो और अल्लाह से डर के काम करना। यहाँ पे कोई बंदे ने कब्र में पैसा लेके नहीं जाना होता। हलाल अल्लाह ताला दे रहा हो तो जी। हराम की तरफ आपने क्यों जाना है? बिल्कुल ऐसे। और मैं समझता हूँ कि अल्लाह ताला ना भी दे रहा हो, हलाल के अंदर भी अगर कोई बंदे को तंगी हो रही हो, तो अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला अपने खजानों के दरवाजे खोल दे। बिल्कुल। हराम से तो बचना चाहिए। तो बस अल्हम्दुलिल्लाह 2017 से या 16 से ऑनवर्ड्स बेसिकली हम लोगों ने हाई राइज के अंदर काम करना शुरू किया, बहरिया टाउन के अंदर काम किया। एक दो और लाहौर के बड़े ज़बरदस्त इदारे हैं, उसके अंदर हम लोगों ने एक इदारे को हम फाउंडर्स भी हैं उस इदारे के। अल्हम्दुलिल्लाह वो भी आज बड़ा अच्छी एक राह पे चल चुका हुआ है और बड़ी ज़बरदस्त काम कर रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हाई राइज प्रोजेक्ट्स देने देने के बाद मल्टीपल 5 मरला और 8 मरला कमर्शियल बिल्डिंग्स हम लोगों ने, ये पर्ल वन टावर की लॉन्च की। ये माशाल्लाह। बहरिया टाउन लाहौर का आज का सबसे बुलंद टावर है
اور اس کے اندر الحمدللہ تمام تر وہ فیسلٹیز امینٹیز موجود ہے جو کہ بحریہ ٹاؤن میں آج سے پہلے نہیں تھی. اس کے فرسٹ فلور کے اوپر لاہور کا سب سے بڑا جم ہے, سب سے خوبصورت اور ہائی ٹیک جم ہے باڈی ٹیک کے نام سے. ہر فیسلٹی اس میں موجود ہے, اسٹیم, سونا, امریکن مشینری ہے ساری. اسی کے ساتھ ساتھ الحمدللہ ہمارے بیسمنٹ اور گراؤنڈ فلور کے اوپر لاہور شہر کا سب سے بڑا سافٹ ویئر ہاؤس الحمدللہ فنکشنل ہے. اسی کے ساتھ ساتھ ہمارا ہیڈ آفس یہاں پہ فنکشنل ہے. بیسمنٹ کے اندر ایک ایسی مسجد ہے, جامعہ مسجد, جس میں تقریباً 1500 سے 2000 بندہ جمعے کی نماز پڑھتا ہے, اور عام نماز میں 250 سے 300 بندے الحمدللہ نماز ادا کرتے ہیں. اور الحمدللہ ادھر قرآن کی حفظ کی بھی کلاسز ہوتی ہیں, صبح بچوں کی اور بڑوں کی, دوپہر کو بھی عصر کے بعد ادھر کلاسز ہوتی ہیں. تو الحمدللہ ہم لوگ ایک کمیونٹی سیٹ کرنے جا رہے ہیں. یہ بحریہ کی پہلی بلڈنگ ہے جس میں ایک 15 بندوں کی لفٹس انسٹال کی گئی. یہ بحریہ کی پہلی بلڈنگ ہے جس میں پرائیویٹ ریزیڈینشیل لابیز کا کانسیپٹ دیا گیا. کوئی بھی بندہ ہماری بلڈنگ کے اندر انٹر نہیں ہو سکتا انلیس اینڈ انٹل اس کا فنگر پرنٹ رجسٹرڈ ہو, اوپر وہ اپارٹمنٹ کا اونر ہو. اسی کے ساتھ ساتھ بحریہ کی پہلی بلڈنگ ہے, اس میں فائر فائٹنگ سسٹم اور پبلک ایڈریس سسٹم ہم لوگوں نے انسٹال کیا. آپ کو تمام تر اذانوں کی آواز آپ کے اپارٹمنٹس تک آتی ہیں, اور اقامتوں کی بھی آواز آتی ہے, اور اللہ نہ کرے کبھی کوئی ایمرجنسی الرٹس دینی پڑے تو وہ بھی یہاں پہ موصول ہوتی ہیں. پھر یہ بحریہ کی پہلی بلڈنگ ہے, اس میں 3 بیڈ اور 4 بیڈ اپارٹمنٹس آفر کیے گئے. اور یہ بحریہ کی پھر پہلی بلڈنگ ہے جس کے اندر ہر اپارٹمنٹ کے بیڈ روم میں الگ بالکنی ہے, لاؤنج میں الگ بالکنی ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ بحریہ کی پھر اگین یہ پہلی بلڈنگ ہے جس کی چھت کے اوپر 2.5 کنال کا روف ٹاپ گارڈن ہم لوگوں نے آفر کیا. تو الحمدللہ ملٹیپل اس میں فیسلٹیز ہیں, ملٹیپل اس میں امینٹیز ہیں. اسی پروجیکٹ کی کامیابی کے بعد ہم لوگوں نے لانچ کیا اے بی ایس مال اینڈ ریزیڈینسی. یہاں پہ آپ سوال پوچھ لو, میں اس پروجیکٹ کو کلوز کرتا ہوں اور آپ پھر ابھی اے بی ایس مال کو پوچھ لو. تو الحمدللہ یہ ساری امینٹیز ہم لوگوں نے اس پروجیکٹ میں دی, اور 2 سال کی قلیل مدت میں ہم لوگوں نے یہ پروجیکٹ ڈیلیور کیا. ایک بڑے لو ریٹ کے اوپر یہ لانچ ہوا تھا, اور آج الحمدللہ جتنے بھی ہمارے انویسٹرس تھے, جتنے بھی ہمارے ممبرس تھے, جتنے بھی ہمارے ایسے پارٹنرس تھے جن لوگوں نے ہمارے پہ ٹرسٹ کیا تھا اور یہاں پہ اپنی بکنگس کروائی تھی, آج وہ الحمدللہ 100% پروفٹ کے اندر اسٹینڈ کر رہے ہیں. بالکل. اچھا سر, آپ کا اے بی ایس مال اینڈ ریزیڈینسی جو پروجیکٹ ہے کرنٹ اس کا کیا اسٹیٹس ہے, اور بہت ہی زیادہ پرائم لوکیشن پر وہ آپ کا پروجیکٹ بن رہا ہے اس ٹائم, اس کا کرنٹ کیا اسٹیٹس ہے اور کب تک آپ اس کو ڈیلیور کر رہے ہیں؟ الحمدللہ جی, جب ہم لوگوں نے پرل ون ٹاور کو آخری اسٹیجز کے اندر لے آئے تھے تو ہم لوگوں نے اے بی ایس مال اینڈ ریزیڈینسی کا ایک پروجیکٹ لانچ کیا اس نام سے. اور یہ بحریہ ٹاؤن لاہور کی مین انٹرنس کے اوپر, جہاں پہ رنگ روڈ کا پورے بحریہ کا پہلا اور آخری انٹرچینج آ رہا ہے, اس کے بالکل انٹرچینج کے اوپر یہ لوکیٹڈ ہے. رنگ روڈ سے چلنے والے سارے لوگوں کو یہ نظر آتا ہے پروجیکٹ. آج کی ڈیٹ میں الحمدللہ 90% اس کا گرے اسٹرکچر کمپلیٹ ہو چکا ہوا ہے, اور صرف 7 ماہ کی قلیل مدت میں یہ یہاں تک پہنچا ہے. اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ اس کا اسی سال ہم لوگ دسمبر کے اندر 12 مہینے کمٹمنٹ سے پہلے اس کا پوزیشن اناؤنس کر دیں گے. اس پروجیکٹ کے اندر الحمدللہ ہم لوگوں نے 7 لفٹیں آفر کی ہیں. اس کے اندر ایک 5 سٹوری کا مال ہے, اس کے روف ٹاپ کے اوپر انفینٹی پول ہے, روف ٹاپ گارڈن ہے, اور دیگر امینٹیز ہیں جو اس کے اندر ہم لوگوں نے پرل ون ٹاور کے اندر آفر کی تھی, ان کو اس کے اندر شفٹ کیا. 24 گھنٹے روم سروس بھی اس میں ہے, لانڈری سروس بھی ہے, سیکورٹی سروس بھی ہے, ویلے سروس بھی ہے. اور الحمدللہ ایک بڑا خوبصورت یہ شاہکار بنے گا بحریہ کے انٹرنس کے اوپر. اچھا سر, میرا سب سے امپورٹنٹ کوشچن پرل ون کورٹ یارڈ جو کہ آلموسٹ تقریباً 3 ماہ پہلے آپ نے لانچ کیا ہے, تو لاہور کی ہسٹری میں اس کو سب سے زیادہ ہائپ ملی ہے. اس پروجیکٹ کی کیا ایسی خاص بات ہے جو کہ اس کو اتنی ہائپ ملی ہے اور اتنا زیادہ اس کو لوگوں نے اپریشیٹ کیا ہے, اور کیا اس کا کام سٹارٹ ہو چکا ہے اور کب تک آپ اس کو ڈیلیور کر رہے ہیں؟ الحمدللہ جی, اللہ تعالیٰ نے پرل ون کورٹ یارڈ کے اندر ہماری بڑی عزت کے اندر اضافہ کیا ہے, لوگوں کے دلوں میں بہت محبت ڈالی ہے. اصل چیز یہ ہے کہ پروجیکٹس نہیں بکتے, اصل میں لوگوں کا کردار بک رہا ہوتا ہے, لوگوں کی پاس ہسٹری بک رہی ہوتی ہے. لوگوں کو جب اس چیز کا آئیڈیا ہوا کہ یار یہ پر اعتماد لوگ ہیں, انہوں نے جو کمٹمنٹس کی ہیں اپنے پچھلے 10 سال کے کیریئر میں اس کو پورا کیا ہے, تو الحمدللہ جو ہم لوگ ایک ہائی رائز کا کانسیپٹ لے کے آئے ہیں سعودی عرب کا, دبئی کا, نیو یارک, لنڈن لیول کے پروجیکٹس کا, تو اس کو لوگوں نے بڑی جلدی سے ایکسیپٹ کیا. لاہور کے اندر اتنی ایکسیپٹیبلٹی نہیں تھی اپارٹمنٹس کی. ہم لوگوں نے پرل ون کورٹ یارڈ کو لاہور شہر کی سب سے بلند عمارت انشاءاللہ ڈکلیئر کیا اور انشاءاللہ بنائیں گے. اور اس کے اندر ہم لوگوں نے بیسمنٹ پارکنگز آفر کی, پرائیویٹ ریزیڈینشیل لابیز آفر کی, گراؤنڈ پلس 6 اسٹوری مالز آفر کیے. مال کے اندر 4 لفٹ, 4 ایسکیلیٹرز ہیں, 90 فٹ کا ایٹریم ہے, گرین ایلیمنٹس ہیں, واٹر ایلیمنٹس ہیں, سینٹرلی ایئر کنڈیشنڈ ہے, فائر فائٹنگ سسٹم ہے. یہ ساری چیزیں ہم نے دیں. اب کے ریزیڈینشیلس کے لیے ہم لوگوں نے 12 لفٹس پر پروجیکٹ انسٹال کی, اور اسی کے ساتھ ساتھ ایک کورٹ یارڈ فلور پلان کیا جہاں پہ مال اینڈ ہوتا ہے, وہاں پہ 12 کنال کا ایک پورا فلور ہے جس کے اوپر 50+ امینٹیز ہیں, جس میں جم, جکوزی, سونا, اسپا, فٹنس سینٹر, ڈے کیئر سینٹر, کڈس پلے ایریا, لائبریری, لانڈری ایریا,
اور دیگر بے تحاشا امینٹیز، روف ٹاپ گارڈن، ہیلی پیڈ. زبردست. اسی سے ہٹ کے سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے، ہم نے ہر اپارٹمنٹ کو اس کے اندر انشور کیا کہ اس کی پرائیویٹ بیلکنی ہو، جی اس کو ڈائریکٹ سن لائٹ کی ایکسیس ہو، ڈائریکٹ ایئر کی ایکسیس ہو. کوئی ایسا اپارٹمنٹ نہیں ہوگا جو بند ہوگا. تو الحمدللہ یہ پلان، اس کے بعد اس کی لوکیشن 2 منٹ دور تھا رائیون روڈ سے، رنگ روڈ سے، کنال روڈ سے، ملتان روڈ سے. بحریہ اسکول کے بالکل سامنے ہے، بحریہ فوڈ کورٹ اس کے بالکل سامنے ہے، بحریہ ونٹر لینڈ اس کے بالکل سامنے ہے، جی ایک گورنمنٹ ہاسپٹل اس کے بالکل سامنے ہے. اڈا پلاٹ ایک بہت بڑا ایک سمجھ لیں لینڈ مارک ہے، وہ اس سے صرف 2 منٹ کی مسافت پہ ہے. تو لوکیشن پوائنٹ آف ویو سے بھی بڑا اچھا پروجیکٹ ہے، جی ہائٹ کے پوائنٹ آف ویو سے بھی بڑا اچھا پروجیکٹ ہے، امینٹیز کے بھی پوائنٹ آف ویو سے بڑا اچھا پروجیکٹ ہے. جی چوتھی چیز صرف یہ آتی ہے کریڈیبلٹی. تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے دلوں میں بالکل ایک صحیح. ہمارے پہ ایک اعتماد رکھا ہوا ہے، اور الحمدللہ وہی ہے اللہ کا کرم ہے جس کی وجہ سے یہ بہت کامیاب ہوا ہے پروجیکٹ. بالکل آج کی ڈیٹ میں الحمدللہ اس کا گرے اسٹرکچر کی تیاری شروع ہو چکی ہوئی ہے. ٹھیک ڈگنگ ہو رہی ہے اس وقت سائٹ پہ. ڈیسکون کے ساتھ ہمارا کانٹریکٹ ہے جو کہ انشاءاللہ اس کو 3 سال کی قلیل مدت کے اندر دن اور رات 3 شفٹوں کے اندر 8-8 گھنٹے کی کام کرتے ہوئے 24 گھنٹے کام ہوگا. زبردست. 1 سال میں 3 سال کا کام کرتے ہوئے، 2 سال میں 6 سال کا کام کرتے ہوئے انشاءاللہ 2 سے 2.5 سال کے اندر اندر اس کو ڈیلیور کر دیا جائے گا. انشاءاللہ سر. سر تھینک یو سو مچ، آپ نے ٹائم ویلکم. دیا، بہت ہی مزہ آیا آپ کے ساتھ باتیں ویلکم کر جی، کے. ویلکم. تو ویورز، اے بی ایس ڈیولپرز کے کسی بھی پروجیکٹ کے ریلیٹڈ اگر آپ کی کوئی کیوری ہو، کسی قسم کی کوئی انفارمیشن لینا چاہتے ہو، تو آپ اسکرین پر دیے گئے نمبر پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. دیکھتے رہیے پراپرٹی کلیکشن. اللہ حافظ.